إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لله الشفاعة جميعا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. ہم مسلمانوں کا یہ اجماعی عقیدہ ہے کہ قیامت قائم ہوگی، اور اللہ تعالی ہم سب کو دوبارہ اٹھائے گا، زندہ کرے گا، اور تمام لوگوں کے چھوٹے بڑے اعمال کا حساب و کتاب ہوگا، اور جنت و جہنم کا فیصلہ ہوگا. یہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے. کوئی بھی شخص اگر قیامت کے قائم ہونے کا انکار کر دے تو وہ مسلمان نہیں رہتا، اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے قرآن مجید میں اکثر مقامات پر اللہ تعالیٰ نے قیامت کا ذکر کیا ہے، قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر کیا ہے، قیامت میں ہونے والے مناظر کا ذکر کیا ہے، اور تمام تفصیلات کو مختلف زاویوں سے بیان کیا ہے. قیامت کے سلسلے میں ہمارے درمیان ایک خیال اور فکر پائی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن کچھ لوگ ہماری سفارش کریں گے، جسے شرعی اصطلاح میں شفاعت کہتے ہیں. شفاعت کا معنی ہے گناہوں کی معافی کی سفارش کرنا. تو شفاعت کا عقیدہ حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس عقیدے کی تفصیلات ہیں کہ شفاعت کون کرے گا، کس کو شفاعت کرنے کا اختیار ہے، کون شفاعت کرنے کی اجازت دے گا، کیا ہم میں سے ہر شخص اس بات کا اختیار رکھتا ہے کہ وہ اپنے شفاعت کرنے والے کو دنیا ہی میں طے کر لے کہ فلاں شخص میری شفاعت کرے گا، میرے لیے سفارشی ہوگا. یہ سارے مسائل ہیں. ہمارے یہاں پیری مریدی کا جو کانسیپٹ ہے، اور پیری مریدی کے جو حلقے قائم ہیں، اور صوفیہ کے مختلف سلسلے ہیں، ان کا عام طور پر یہی خیال ہے کہ ہمارے پیر جن کے ہاتھ پر ہم نے بیعت کی ہے، جن کے سلسلے سے ہم منسلک ہیں، وہ ہماری شفاعت کریں گے. اور یہ عقیدہ اس درجے خرابی کی طرف چلا گیا کہ اتنا بھروسہ اللہ رب العالمین کی ذات پر نہیں ہوتا جتنا اپنے پیر پر ہوتا ہے.
اتنا بھروسہ اعمال صالحہ پر نہیں ہوتا جتنا اپنے مقرر کردہ صوفیہ پر ہوتا ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تمہارے پاس کون ہے کہ جو تمہیں نجات دلا دے گا, تم تو بے پیرے لوگ ہو, تمہارا تو کوئی پیر ہی نہیں ہے, نہ کوئی بڑا ہے تمہارا. ہمارے پاس تو خواجہ اجمیری ہے, ہمارے پاس تو شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم ہیں, ہمارے پاس تو فلاں ہیں اور فلاں ہیں. تو لوگوں نے دنیا ہی میں مقرر کر لیا ہے کہ فلاں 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 قیامت کے دن ہماری شفاعت کریں گے. یہ نظریہ, یہ عقیدہ باطل ہے. مجھے اور آپ کو اور کسی بھی شخص کو اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار نہیں دیا ہے کہ ہم اپنی شفاعت کرنے والوں کو طے کریں, مقرر کریں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ قیامت کے دن انبیاء کرام, فرشتے اور اولیاء شفاعت کریں گے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے. تمام انبیاء اور وہ فرشتے جنہیں اللہ اجازت دے گا, اور وہ صالحین یا اولیاء جنہیں اللہ اجازت دے گا, وہ شفاعت کریں گے, سفارش کریں گے. اور یہ بات بھی ہمیں اپنے ذہنوں میں رکھنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین کسی کا بھی پابند نہیں ہے, وہ کسی کے سامنے عاجز نہیں ہے, کوئی بھی اسے مجبور نہیں کر سکتا, حتیٰ کہ انبیاء بھی. انبیاء کرام کے پاس بھی وہ طاقت نہیں ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو مجبور کر دیں اپنی بات منوانے پر. اللہ قادر مطلق ہے, مختار کل ہے, وہ جو چاہے کرے. اور شفاعت کی جو اجازت اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دے گا وہ انبیاء کے لیے اعزاز ہوگا, ایک منصب ہوگا, ان کی تکریم ہوگی قیامت کے دن. اور جن فرشتوں کو شفاعت کی اجازت دے گا ان کی بھی تکریم ہے یہ. اور جن صلحاء کو, جن صالحین کو, جن نیک بندوں کو, جن مومنین کو, صادقین کو اللہ اجازت دے گا ان کے لیے بھی اعزاز اور شرف کی بات ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. تو کوئی بھی کتنے ہی بڑے منصب پر فائز کیوں نہ ہو اللہ تعالیٰ کو مجبور نہیں کر سکتا. بعض مسلمانوں کا یہ ذہن ہے کہ ہمارے اولیاء, ہمارے پیر, ہمارے فلاں اور فلاں جو کچھ کہیں گے اللہ اس کا پابند ہے اور جو چاہیں گے منوا لیں گے. ایسا نہیں ہے. بے شمار واقعات ہیں. نوح علیہ السلام کی سفارش اللہ نے ان کے بیٹے کے حق میں قبول نہیں کی اور کہا نہیں, اس کو نہیں بخشیں گے ہم. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سفارش ان کے والد کے حق میں قبول نہیں کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور نماز جنازہ عبداللہ بن ابی کے حق میں قبول نہیں کی. تو بہت سارے واقعات ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا. جو لوگ دنیا کی مثالیں اللہ کے لیے پیش کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی کے مرتکب ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے اس طرح کی مثالیں پیش کرنا کہ کورٹ کچہری میں مجسٹریٹ تک, جج تک پہنچنے کے لیے
وکیل اور پیشکار کی ضرورت پڑتی ہے، براہ راست جج کے پاس نہیں پہنچا جا سکتا۔ یہ مثال اللہ کے لیے دینا یہ اللہ تعالیٰ کی توہین ہے۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اللہ تعالیٰ کی جیسے قدر کرنی چاہیے تھی، لوگوں نے وہ قدر نہیں کی، یہ اللہ کی توہین ہے۔ اسی طرح یہ مثال دینا کہ چھت پر جانے کے لیے سیڑھی کی ضرورت پڑتی ہے، تو اللہ تک پہنچنے کے لیے بھی زینے کی ضرورت ہے، سیڑھی کی ضرورت ہے۔ اور یہ جتنے اولیاء کرام ہیں یہ سب زینہ ہیں، سیڑھی ہیں، اللہ اور ہمارے درمیان واسطہ ہیں۔ یہ مثال دینا بھی اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی ہے۔ قرآن کریم میں کہا گیا فلا تضربوا للہ الامثال، اللہ تعالیٰ کے لیے مثالیں پیش مت کرو۔ یہ دنیا کی مثالیں اللہ کے لیے دینا یہ کسی بھی طرح درست نہیں۔ اللہ رب العالمین اس کائنات کا بنانے والا ہے اور اس کائنات کے ذرے ذرے سے واقف ہے۔ دنیا میں مجسٹریٹ، قاضی، جج مجبور مہد ہے، جب تک اسے بتایا نہیں جائے گا کسی مقدمے کے بارے میں اور مقدمے کی تفصیلات، اس کے علم میں کوئی بات نہیں۔ لیکن کیا اللہ تعالیٰ ایسا مجبور ہے کہ اسے بتانے کی ضرورت ہے؟ وہ ہمارے بارے میں نہیں جانتا ہے، وہ اس کائنات میں ہونے والے معاملات سے واقف نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے اس طرح کی مثالیں دینا یہ اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی ہے۔ اسی طرح بلا شبہ چھت پر جانے کے لیے زینے کی مدد چاہیے ہم سب لوگوں کو۔ ہم نیچے ہیں، چھت 20 فٹ اوپر ہے، 12 فٹ اوپر ہے، 15 فٹ اوپر ہے۔ ہم سیڑھی سے چڑھ کر جائیں گے تب چھت پر پہنچیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں کہا ہے انی قریب، میں قریب ہوں تمہارے۔ اور کتنا قریب ہوں؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اس کے لیے زینے اور سیڑھی کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو، میں تمہاری پکار سنتا ہوں، قبول کرتا ہوں۔ تو وہ رب العالمین ہر ایک کی پکار ہر وقت ہر آن سنتا ہے۔ اسے پکارنے کے لیے کسی زینے کی، سیڑھی کی اور کسی وکیل کی اور پیشکار کی قطن ضرورت نہیں ہے۔ اور اس کی واضح دلیل یہ ہے کہ قرآن کریم میں جتنی بھی دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئیں، انبیاء کی دعائیں اور ان کے علاوہ دیگر دعائیں، ان کی ابتدا ربنا سے ہوتی ہے، اللہم سے ہوتی ہے۔ کہیں بھی کوئی واسطہ، کوئی زینہ، کوئی سیڑھی بیان نہیں کی گئی۔ مثال کے طور پر چھوٹی سی دعا ہے، آپ بیت الخلاء میں جا رہے ہیں، بیت الخلاء میں داخلے سے پہلے ایک دعا سکھائی ہے، بڑی جامع دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں خبیث جنوں اور جنیوں کے شر سے۔ اس میں کہیں کوئی واسطہ ہے؟ کسی کا صدقہ ہے؟ کسی کا طفیل ہے؟ ہے کہیں نہیں۔ یہ بندہ اللہ کو پکار رہا ہے، اللہم انی اعوذ بکا، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں۔
اور اللہ اپنے بندے کی یہ پکار بغیر واسطے وسیلے صدقے طفیل کے سن رہا. بہت موٹی مثال ہے. مسجد میں آپ داخل ہو رہے, داخلے کے وقت آپ پڑھ رہے ہیں اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اے اللہ میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے. اس میں کہیں کوئی صدقہ ہے, طفیل ہے, واسطہ ہے, زینہ ہے, سیڑھی ہے, کچھ ہے اس میں؟ کچھ بھی نہیں ہے. یہ دعائیں چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں, جامع دعائیں ہیں, مخلوق کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھل جائیں اس کے لیے بندہ دعا کر رہا. یہ دعائیں اللہ کو پہنچتی ہیں کہ نہیں؟ مسجد سے باہر نکل رہے ہیں, پڑھتے ہیں اللہم انی اسألک من فضلک, اے اللہ میں تجھ سے تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں. اللہ کو بندہ پکار رہا ہے. اب میں عبادت کر کے, تلاوت کر کے, نماز پڑھ کر, ذکر و اذکار سے فارغ ہو کر اب میں مسجد سے باہر نکل رہا ہوں اور تیرا فضل مانگتا ہوں. اللہ کا فضل ہے حلال روزی, اللہ تعالیٰ کا فضل ہے حلال روزی. قرآن کریم میں فضل کا ایک معنی حلال روزی بھی ہے. وابتغوا من فضل اللہ فإذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, جب تم نماز جمعہ سے فارغ ہو جاؤ تو پھر پھیل جاؤ زمین پر اور تلاش کرو اللہ کا فضل یعنی حلال روزی. تو مسجد سے نکلتے ہوئے بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے, اے اللہ میں تجھ سے تیرا فضل مانگتا ہوں. اس میں نہ کوئی وسیلہ ہے, نہ کوئی واسطہ ہے, نہ کوئی سیڑھی ہے, نہ زینہ ہے, کچھ بھی نہیں. اور ایسی چھوٹی چھوٹی صبح سے لے کر شام تک بے شمار دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے افراد کو سکھائی ہیں. یہ عقیدہ کہاں سے داخل ہو گیا کہ فلاں کا طفیل اور فلاں کا واسطہ؟ یہ غلط عقیدہ ہے جو لوگوں نے اسلام میں داخل کیا ہے. اور کسی کے بارے میں یہ سمجھنا کہ فلاں ولی ہمارے اور اللہ کے درمیان سفارشی ہے, یہ عقیدہ بھی مشرکانہ عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کیا ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. بڑی واضح آیت ہے یہ کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں, ایسوں کی عبادت جو نہ نفع پہنچا سکے نہ نقصان پہنچا سکے, نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے. جو لوگ ایسوں کی عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ وہ کیا کہتے ہیں؟ وَيَقُولُونَ, وہ کہتے ہیں هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ, یہ اللہ کے یہاں ہمارے سفارشی ہیں, شفاعت کرنے والے ہیں. مشرکین جن بتوں کے آگے چڑھاوے چڑھاتے تھے اور جن کے آگے جھکتے تھے, رکوع سجود کرتے تھے, جن کی عبادت کرتے تھے, ان کے بارے میں یہ عقیدہ تھا. اور وہ یہ بھی کہتے تھے مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى, ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں, تم جو ہمیں دیکھتے ہو ان پر نظر و نیاز چڑھاتے ہوئے یا جھکتے ہوئے یا ان سے مانگتے ہوئے, تو یہ عبادت نہیں ہے, عبادت نہ سمجھو, بلکہ یہ تو ہمارے اور اللہ کے درمیان سفارشی ہیں, ہمیں اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. تو مسلمانوں میں یہ عقیدہ مشرکین سے آیا ہے کہ یہ اولیاء جو قبروں میں دفن ہیں, جو دنیا سے جا چکے ہیں, عالم برزخ میں ہیں اور نفع نقصان کے مالک بھی نہیں ہیں, یہ ہمارے سفارشی ہیں. اور کلمہ گو مشرک یہی سمجھتا ہے
کہ یہ قبروں میں زندہ ہیں، ہماری پکاریں سنتے ہیں، فریادیں سنتے ہیں، اور اسی لیے بعض قبروں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ باقاعدہ چٹھیاں لٹکائی جاتی ہیں، خطوط لٹکائے جاتے ہیں، پرچیاں لکھ کر اپنی اپنی حاجات اور ضرورتیں لکھ کر لوگ وہاں لٹکا کر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے مجھ سے مانگو میں دوں گا، مجھے پکارو میں قبول کروں گا. اور بندہ بے جان چیز کے سامنے فریاد کر رہا جو نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے. تو اس طرح کی شفاعت کا عقیدہ رکھنا یہ عقیدہ غیر اسلامی ہے، یہ صحیح نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح طور پر کہا ہے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت کرے گا، سفارش کرے گا، کون ہے وہ؟ ہم میں سے کوئی آدمی نام تو بتائے اس کا، کون سفارش کرے گا اللہ کے دربار میں اللہ کی اجازت کے بغیر؟ کس میں ہمت ہے اور کس میں طاقت ہے؟ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو بھی اللہ اجازت دے گا تب وہ شفاعت کریں گے. بخاری مسلم میں حدیث موجود ہے، طویل حدیث ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے قیامت کا دن ہوگا، سورج نیچے ہوگا، پسینے سے لوگ شرابور ہوں گے، حالات نہایت ابتر ہوں گے، پریشان ہوں گے لوگ، کیا کریں؟ اور اللہ غضبناک ہوگا اس وقت. لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، آپ اللہ کے نبی ہیں، سب سے پہلے انسان ہیں، ہمارے ابا ہیں، آپ کو تو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، آپ اللہ سے ہماری سفارش کر دیں، آپ شفاعت فرما دیں، اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کر دیں. آدم علیہ السلام معذرت کریں گے، عذر کریں گے کہ دیکھو میں خود ڈرا ہوا، میں نے جنت میں وہ درخت کھا لیا تھا جس سے مجھے روکا گیا تھا، میں ڈر رہا ہوں کہ کہیں میرے ساتھ کوئی معاملہ نہ ہو جائے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے وہ معاف کر دیا، قرآن کریم نے بیان کیا. اس کے باوجود بھی خشیت کا یہ عالم ہوگا کہ اولاد کی سفارش نہیں کریں گے، معذرت کریں گے، نہیں نوح کے پاس چلے جاؤ. پھر لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت نوح علیہ السلام بھی معذرت کریں گے اور کہیں گے جاؤ ابراہیم کے پاس جاؤ. پھر لوگ ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، وہ بھی عذر کریں گے، معذرت کریں گے، کہیں گے جاؤ موسیٰ کے پاس چلے جاؤ. لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، موسیٰ علیہ السلام بھی معذرت کریں گے اور کہیں گے جاؤ عیسیٰ کے پاس چلے جاؤ. عیسیٰ علیہ السلام بھی معذرت کریں گے، بخاری کی روایت ہے، اور کہیں گے جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جاؤ. تب لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں میدان محشر سے عرش کی طرف چلوں گا اور عرش کے نیچے جا کر سجدے میں پڑ جاؤں گا اور اللہ تعالیٰ سے شفاعت کی اجازت مانگوں گا. اللہ اکبر. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہوگا کہ سجدے میں پڑیں گے اللہ سے اجازت طلب کرنے کے لیے. اور یہاں ہم نے بندوں کو جن کے بارے میں کچھ نہیں پتا ہے انہیں اپنا شفیع بنا لیا ہے کہ فلاں ہمارا سفارشی ہوگا، فلاں ہمیں بخشوا دے گا، فلاں ہمارے لیے اللہ کے یہاں گزارش کرے گا. ہمیں طے کرنے کا حق نہیں، ہم کون ہوتے ہیں طے کرنے والے، یہ تو اللہ رب العالمین ہی کا کام ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں دیر تک میں سجدے میں رہوں گا، دیر تک سجدے میں رہوں گا، تب اللہ کی طرف سے اجازت حاصل ہوگی، حکم ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھائیے، مانگیے آپ کیا مانگنا چاہتے ہیں، سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. تب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے
موحد گناہگاروں کے لیے شفاعت فرمائیں گے، اسے شفاعت عظمیٰ یا شفاعت کبریٰ کہتے ہیں. امت کے وہ لوگ جنہوں نے شرک نہیں کیا، مشرک نہیں مرے، موحد تھے لیکن کچھ گناہ ان کے ساتھ لگ گئے، ان کے لیے اللہ رب العالمین سے سفارش کریں گے، شفاعت کریں گے. شفاعت پانے والے بھی کئی طرح کے لوگ ہیں، حدیثوں میں ان کا ذکر ہے. ایک تو وہ لوگ ہوں گے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں شفاعت کریں گے تو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے، اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں داخل کر دے، بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا، نیکیاں کم ہیں، گناہ زیادہ ہیں، جہنم میں ہوں گے. اللہ کے نبی ان کے لیے سفارش کریں گے تو ان کو جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالا جائے گا. ایک وہ طبقہ ہوگا موحدین کا، توحید پرستوں کا، جن کی نیکیاں اور گناہ برابر ہوں گے، انہیں اصحاب الاعراف کہتے ہیں، وہ اعراف کے مقام پر ہوں گے. ان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائیں گے تو ان کو پھر جنت میں بھیجا جائے گا. تو کئی طبقات ہوں گے اس طرح کے. اسی طرح کچھ ایسے موحد بھی ہوں گے جن کے پاس نیکیاں بہت تھوڑی ہیں، گناہ زیادہ ہیں، شرک نہیں کیا، شرک سے بچے رہے لیکن گناہ بھی کرتے رہے، ان کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے اللہ سے اور ان کو جنت میں بھیجا جائے گا. تو یہ حدیث ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ اللہ اپنے نبی کو اجازت دے گا، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے موحد گناہگاروں کی شفاعت فرمائیں گے، ان کے لیے سفارش کریں گے. تو اللہ رب العالمین بڑا مہربان ہے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کے علم میں ہوگا کہ میرے پیغمبر، میرے نبی کن لوگوں کے لیے شفاعت اور سفارش کریں گے. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعزاز دیا جائے گا، مقام محمود آپ کو عطا کیا جائے گا. اسی لیے آپ نے فرمایا جو آدمی مؤذن کی اذان سنتا ہے اور جیسا مؤذن کہتا ہے اسی طرح جواب دیتا ہے، حیال الصلاح حیال الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوة الا باللہ کہتا، اذان ختم ہونے کے بعد مجھ پر درود پڑھتا، پھر میرے لیے اللہ تعالیٰ سے وسیلہ مانگتا، مقام محمود کا سوال کرتا ہے، تو میں اس کے لیے قیامت کے دن شفاعت کروں گا، اس کا شفیع بن جاؤں گا. اللہ اکبر. وہ کیا دعا ہے؟ اذان کے بعد کی دعا، بہت بڑی نہیں چھوٹی سی دعا ہے، اسے یاد کر لیجئے. یہ بہت بڑا عمل ہے، یہ مؤذن کی اذان کا جواب دینا اور اس کے بعد درود پڑھنا، پھر اس دعا کو پڑھنا، بہت بڑا عمل ہے. اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محمود الذي وعدته. دو لائن کی دعا، بڑی آسانی سے ہر ایک کو یاد ہو سکتی ہے. اس کو یاد کیجئے اور اس کو اپنے معاملات میں شامل کیجئے. کیا معنی ہے اس کا؟ اللہم، اے اللہ، بندہ براہ راست اللہ کو پکار رہا ہے، کوئی واسطہ، کوئی صدقہ، کوئی طفیل، کچھ نہیں ہے اس میں. اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بندوں کا تعلق اللہ سے براہ راست جوڑا، اسی لیے تو آپ کو بھیجا گیا تھا. بندوں کو اپنے معبود کی معرفت بتانے کے لیے، حاصل کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ نے نبی اور رسول بنا کر بھیجا، کیا کام تھا؟ بندے جانے اپنے مالک کو، اپنے خالق کو، اپنے رازق کو، اور اپنے عمل سے بتایا، ایک ایک چھوٹے اور بڑے عمل سے بتایا کہ اللہ کو کیسے پہچانو اور اسے کیسے پکارو.
تو اذان کے بعد کی دعا بتائی, اللہم اے اللہ رب ہذہ الدعوۃ التامۃ, اس مکمل دعوت کے رب. کون سی دعوت؟ جو دعوت اذان کی صورت میں دی گئی, حیال الصلاۃ حیال الفلاح, آؤ کامیابی کی طرف آؤ نماز کے لیے. یہ دعوت, یہ مکمل دعوت, رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ, اور قائم ہونے والی نماز کے رب. اللہ کو پکار رہا ہے بندہ, اور اب کس کے لیے دعا کرے گا؟ بغیر واسطے صدقے طفیل اور وسیلے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرے گا. آتی محمدن الوسیلتا والفضیلتا وابعثہ مقام محمودن الذی وعدتہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ عطا فرما, یعنی اپنا قرب اپنی نزدیکی عطا فرما, فضیلت عطا فرما, اور انہیں مقام محمود عطا فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ اذان کے بعد میرے لیے اللہ سے وسیلہ مانگے گا, مقام محمود طلب کرے گا, میں اس کے لیے قیامت میں شفاعت کروں گا. تو بہت سارے اعمال ہیں, اگر ہم ان اعمال کو انجام دیں تو یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت فرمائیں گے. اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرما, کہ ہم ان بندوں میں شامل ہوں کہ جن کی شفاعت اللہ کے سامنے اللہ کی اذن اور اجازت سے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے. تو اجازت جس کو اللہ دے گا وہ شفاعت کرے گا. اولیاء میں بھی اللہ تعالیٰ جن ولیوں کو اجازت دے گا وہی شفاعت کریں گے, ہمارے طے کردہ ولی نہیں کہ فلاں فلاں ہم نے طے کر دیا, وہ میرا غوث ہے اور وہ میرا پیر ہے اور میرا فقیر ہے اور فلاں ہے صاحب, فلاں کا ہم نے دامن پکڑ لے, سب بیکار چیزیں. تو اللہ طے کرے گا, اللہ جانتا ہے کون اس کا ولی ہے کون اس کا دوست ہے, یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو اس لیے میرے بھائیو ہم اعمال صالحہ انجام دیں اور شرک سے بچیں. اگر شفاعت حاصل کرنی ہے اپنے نبی کی تو شرک سے بچیں, خرافات سے بچیں, بدعات سے بچیں, اور اللہ تعالیٰ سے نیک اعمال کی مسنون اعمال کو انجام دینے کی توفیق مانگیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں ہر طرح کے شرک سے اور خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.